مزید بات کریں تو نکیال سینٹر میں انڈین آرمی کی گولہ باری اور جارحیت رک نہ سکی۔ انڈین آرمی کی وجہ سے کافی لوگوں کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ نکیال سیکٹر میں انڈین آرمی کی گولہ باری اور جارحیت نہ رکی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں امناس خان کی اس رپورٹ میں۔ سیکٹر میں انڈین آرمی کی بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری رک نہ سکی۔ انڈین آرمی مسلسل لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نکیال سیکٹر کے مختلف سرحدی قوم ترکنڈی، دتوٹ، پلانی، موڑا گیم، لنجوٹ اور پلکلنچر میں سول آبادی کو نشانہ بنا رہی ہے۔ آج ایک اور ننھا کشمیری شہید ہو گیا، جس میں ایک ہفتے کے دوران دو کشمیری شہید اور چھ کشمیری زخمی ہوئے۔ نکیال اسپتال کی حالت اظہار کو بدلا نہ جا سکا۔ اسپتال انتظامیہ غائب متاثرین لائن آف کنٹرول کے لیے صرف مرم پٹی کی سہولت۔ تعلقہ محکمہ صحت سے مطالبہ کیا ہے کہ نکیال اسپتال کی حالت اظہار کو بہتر بنایا جائے۔ متاثرین لائن آف کنٹرول کی آواز بننے کے لیے جب صحافی برادری اسپتال میں پہنچی تو ڈاکٹروں نے